अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे 7 क्लास की उर्दू का सबक नंबर 7। चचा चिकन ने तस्वीर टांगी। अल्फाज तलफ़ुज़ करेंगे। सौंप, शेरवानी, सीढ़ी, हथौड़ा, नादिम। आपको किस किस्म की तहरीरें पढ़ना पसंद है? हमें दिलचस्प कहानियाँ पढ़ना पसंद है। क्या आप घर के काम करने में अपने बड़ों की मदद करते हैं? हम अपने घर के कामकाज करने में बड़ों की मदद करते हैं। इम्तियाज़ अली ताज 13 नवंबर 1900 को लाहौर में पैदा हुए। इम्तियाज़ अली ताज मारूफ मुसन्निफ़ और ड्रामा निगार थे। उन्होंने अनारकली ड्रामे से शोहरत पाई। उन्हें हुकूमत पाकिस्तान ने सितारा इम्तियाज़ से नवाजा। चचा चिकन इनका तख्लीक करदा एक लाजवाल किरदार है। चचा चिकन के मरकज़ी किरदार पर मबनी दिलचस्प कहानियों को इम्तियाज़ अली ताज ने 1965 में किताबी शक्ल में शाया किया। मुश्किल अल्फाज के मानी। अल्फाज मानी अलकाबात लक़ब की जमा मुराद नाम वगैरह। बात का बतंगड़ बनाना, बहुत ज़्यादा मुबालगा करना। तिगनी का नाच नचाना, बहुत परेशान करना। खुदा खुदा करके बड़ी मुश्किल से। खराबी किस्मत, बदकिस्मती से। किरची, शीशे का बारीक टुकड़ा। खसियाना होना, शर्मिंदा होना। मापना, पैमाइश करना। मुआयना करना, मुशाहिदा करना। मार्का, सर करना, यानी मुश्किल काम में कामयाब होना। नादिम मानी होगा शर्मिंदा। आला, औजार। तौफीक, हिम्मत। खिसियाना, शर्मिंदा। निशाना, गोली या तीर मारने की जगह। किरचियाँ, किरची की जमा, यानी छोटे टुकड़े। मरकजी ख्याल करेंगे। दीवार पर तस्वीर का फ्रेम लगाने के लिए घर के सब अफराद जदोजहद और कोशिश करते हैं। तस्वीर का शीशा टूट जाता है। किसी के हाथ में कील, किसी के हाथ में हथौड़ी। चचा के हाथ पर हथौड़ी लगी, कोई सीढ़ी पर खड़ा रहा। चचा चिकन अपनी शेरवानी की तलाश का जिक्र करते रहे और चचा खुद उसके ऊपर बैठे थे। खुलासा करेंगे। चंद रोज पहले दुकान से तस्वीर पर शीशा लगकर आया। चची ने कहा, इसे दीवार पर लगवा दें। मैं खुद ही लगा दूंगा, चचा ने जवाब दिया। चचा जान ने तस्वीर लटकाने के लिए बच्चों को काम तकसीम करना शुरू कर दिया। पप्पू से कहा, अपनी अम्मी से पैसे लेकर मीखें ले आना। उसे कहना मीखें 2-2 इंच की हों। तस्वीर लगाने के लिए सीढ़ी की ज़रूरत भी पड़ेगी। बेटा ज़रा जल्दी से सीढ़ी लाकर तो लगा देना। मिट्ठू बेटे, अपने हमसाए मीर बाकर अली के घर उनसे सीध मालूम करने वाला आला तो लेकर आना। इतने में बाजार से मीखें आ गईं। अरे अरे, मीखें देकर भाग कर कहाँ जा रहे हो? मैं सीढ़ी पर चढ़ूंगा तो रोशनी कौन दिखाएगा? अब चचा जान सीढ़ी पर चढ़ गए और दीवार पर तस्वीर लगाने की मुनासिब जगह तलाश करने लगे। छुट्टन ने आकर चचा को तस्वीर पकड़ा दी। वो तस्वीर को मुख्तलिफ जाविये से पकड़कर देख ही रहे थे कि खराबी किस्मत से तस्वीर हाथ से छूटकर फर्श पर जा गिरी। उसका शीशा चकनाचूर हो गया। सारे घर में किसी को इतनी तौफीक नहीं कि मेरी शेरवानी ढूंढ निकाले, मगर शेरवानी तो ऐसे गायब थी जैसे गधे के सर से सींग। अब सारे तो चचा की शेरवानी तलाश कर रहे हैं और चचा उन्हें अलकाबात से नवाज रहे हैं। बोलते बोलते चचा कुर्सी से उठे तो क्या देखते हैं कि खुद ही शेरवानी के ऊपर बैठे थे। छोड़ो, हमने खुद ही ढूंढ ली है। पट्टी बंधने और नया शीशा लगकर आने में 1 घंटे से ज़्यादा वक्त गुजर गया। किसी के हाथ में तस्वीर, किसी के पास मीखें, किसी के पास सुतली और किसी के पास हथौड़ा था। 2 आदमी सीढ़ी पकड़े खड़े थे। चचा अभी हथौड़ा सीधा ही कर रहे थे कि कील नीचे जा गिरी। खसियाने होकर बोले, अरे देखना कहाँ जा गिरी है। अब जनाब सब के सब घुटनों के बल बैठे कील तलाश कर रहे हैं। कम बख्तों, क्या मैं पूरा दिन सीढ़ी पर खड़ा रहूंगा? दूसरी कील ही दे दो। सबकी जान में जान आई। दूसरे कील दे दी गई। चचा मियाँ ने कील को मतलूबा जगह पर रखा और जोर से हथौड़े से ज़रब लगाई। पलस्तर नरम था। पूरी कील और आधा हथौड़ा दीवार के अंदर घुस गया। वो जगह तस्वीर लगाने के काबिल ना रही। काफ़ी देर तक दोनों दीवारों से फासला मापते रहे कि तस्वीर कहाँ लगानी चाहिए। खुदा खुदा करके तस्वीर लगाने की जगह पसंद आई। कील पकड़ी, हथौड़ा बुलंद किया और मीख पर ज़रब लगाई। खुदा का करना निशाना खता हो गया। हथौड़ा सीधा हाथ के ऊपर जा लगा।
ہتھوڑا چھوٹ گیا جو نیچے کھڑے بچے کے پاؤں پر جا گرا۔ بچے کا رونا پیٹنا اور چیخنا چلانا شروع ہو گیا۔ اس موقع پر چچی جان بھی آ پہنچی اور بچے کو سنبھالنے کے ساتھ چچا کو کھری کھری سنانے لگی۔ چچا ایک مرتبہ پھر نئے جذبے کے ساتھ تصویر لگانے سیڑھی پر چڑھ گئے۔ نئے سرے سے جگہ تلاش کی گئی، بالآخر تصویر لگ ہی گئی، وہ بھی اتنی ٹیڑھی کہ ایسا لگتا تھا ابھی گری۔ چچا چکن ذرا سا پریشان تو ہوئے مگر پھر داڑھی پر ہاتھ پھیر کر بولے، اتنی سی بات تھی، لگ بھی گئی۔ لوگ اس کام کے لیے مستری بلوایا کرتے ہیں۔ کہانی کے رائٹر کا نام ہے سید امتیاز علی تاج۔ چچا جان کام کرتے وقت گھر والوں سے کیا رویہ اختیار کرتے ہیں؟ چچا جان گھر کا کام کرتے وقت گھر کے تمام افراد کو تگنی کا ناچ نچا دیتے ہیں، خود کام کرتے ہیں، دوسروں کو کام پر لگا دیتے ہیں۔ چچی نے تصویر دیوار پر ٹانگنے کا کیوں کہا؟ چچی نے دیوار پر تصویر ٹانگنے کا اس لیے کہا کہ بچے گھر پر ہیں، کہیں ٹوٹ نہ جائے، اسے دیوار پر لگوا دیں۔ چچا چکن نے میخیں کس سے منگوائیں؟ چچا چکن نے تصویر ٹانگنے کے لیے پپو سے میخیں منگوائیں۔ تصویر کا شیشہ کیسے ٹوٹ گیا؟ چچا چکن تصویر کو مختلف زاویے سے پکڑ کر دیکھ ہی رہے تھے کہ تصویر ہاتھ سے چھوٹ کر فرش پر جا گری۔ اس کا شیشہ چکنا چور ہو گیا۔ پٹی بندھنے اور تصویر کا نیا شیشہ لگنے میں کتنا وقت لگا؟ اس میں 1 گھنٹے سے زیادہ کا وقت لگا۔ بچے کو چوٹ کیسے لگی؟ چچا چکن نے تصویر لگانے کے لیے کیل پکڑی، ہتھوڑا بلند کیا اور میخ پر ضرب لگائی۔ نشانہ خطا ہو گیا اور ہاتھ سے ہتھوڑا چھوٹ گیا جو نیچے کھڑے بچے کے پاؤں پر جا لگا۔ چچا چکن نے تصویر ٹانگنے کے لیے کیا مانگا؟ چچا چکن نے تصویر ٹانگنے کے لیے 2 انچ لمبی میخیں مانگی۔ چچا چکن سیڑھی پر چڑھ کر کیا کرنے لگے؟ چچا چکن سیڑھی پر چڑھ کر دیوار پر تصویر لگانے کے لیے جگہ تلاش کرنے لگے۔ مشقی سوالات کریں گے۔ چچا چکن نے تصویر ٹانگنے کی مہم کیسے شروع کی؟ چچا چکن نے تصویر لگانے کی مہم شروع کر دی، اپنی شیروانی اتاری اور بچوں کو کام تقسیم کرنا شروع کر دیا۔ گھر والے رومال کس لیے ڈھونڈ رہے تھے؟ تصویر کا شیشہ ٹوٹ گیا، چچا چکن کی انگلی میں چبھ گیا اور خون بہنا شروع ہو گیا۔ گھر والے خون روکنے کے لیے رومال ڈھونڈ رہے تھے۔ شیروانی کہاں سے ملی؟ سارے گھر والے شیروانی تلاش کر رہے تھے۔ چچا چکن شیروانی کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے۔ چچا بولے، چھوڑو، ہم نے خود ہی شیروانی ڈھونڈ لی ہے۔ چچی جان نے چچا کو کھری کھری کیوں سنائی؟ چچا کے ہاتھ سے ہتھوڑا چھوٹ گیا جو نیچے کھڑے بچے کے پاؤں میں جا گرا۔ بچے کا رونا پیٹنا اور چیخنا چلانا شروع ہو گیا۔ چچی نے چچا کو کھری کھری سنائی اور کہا، اگر اس قسم کے تماشے کرنے ہوں تو مجھے پہلے بتا دیا کرو، میں بچے لے کر گھر سے چلی جایا کروں۔ کمرے کی دیواروں کی کیا حالت تھی؟ کمرے کی دیواروں کا پلستر نرم ہو گیا تھا، پوری کیل اور آدھا ہتھوڑا دیوار میں گھس گیا اور وہ جگہ تصویر لگانے کے قابل نہ رہی۔ اگلے سوال کا جواب ہوگا۔ چچا جان تصویر لگوانے کا مارکا سر کرنے کے بعد سیڑھی سے اترے تو سیدھے گڈو کے پاؤں پر گرے۔ گڈو چیخیں مار کر رو پڑا۔ درست جواب پر نشان لگائیں۔ چچا چکن تگنی کا ناچ نچاتے گھر بھر کو تصویر لگانے کا کام شروع ہوا شیروانی اتار کر۔ تصویر لگانے کے لیے ضرورت پڑی سیڑھی کی۔ چچا چکن نے میخیں منگوائیں 2 انچ کی۔ تصویر کا ٹوٹا شیشہ چچا چکن کو چبھ گیا انگلی میں۔ الفاظ جملے کریں گے۔ مہم سلطان محمود غزنوی کی ہر مہم کامیاب رہی۔ تقسیم کرنا، بابر نے لوگوں میں چاول تقسیم کیے۔ زاویہ، چچا چکن تصویر کو مختلف زاویے سے پکڑ کر دیکھ رہے تھے۔ شرمندہ، چچا چکن شرمندہ ہو گئے۔ چبھنا، اکرم کے پاؤں میں کانٹا چبھ گیا۔ معائنہ، ڈاکٹر نے مریض کا معائنہ کیا۔ اعراب لگا کر تلفظ واضح کریں۔ الفاظ اعراب: سونپنا، کھسیانا، نادم، مارکا۔ اگلے سوال کا جواب ہوگا۔ سید امتیاز علی تاج نے اپنے مضمون چچا چکن نے تصویر ٹانگی میں چچا کے کردار کو نہایت دلچسپ اور مزاحیہ انداز میں پیش کیا ہے۔ اس کہانی میں دیوار پر تصویر لگانے کے لیے چچا نے بچوں کو کام تقسیم کر دیا۔ کسی کو میخیں لانے کے لیے اور کسی کو سیڑھی لانے کے لیے بھیجا۔ چچا نے کیل کو مطلوبہ جگہ پر رکھا اور زور سے ہتھوڑے سے ضرب لگائی۔ پلستر نرم تھا، آدھا ہتھوڑا دیوار کے اندر گھس گیا۔ چچا چکن ذرا سا پریشان تو ہوئے لیکن بولے، اتنی سی بات تھی، لوگ اس کام کے لیے مستری بھی بلایا کرتے ہیں۔ چچا کا یہ مزاحیہ کردار مجھے بہت پسند آیا۔ الفاظ جمع: جوہر جواہر، جواہرات، شہر شہور شہورات، رسم رسوم رسومات، اکبر اکابر اکابرین، حادثہ حوادث حادثات، عجیب عجائب عجائبات، عارضہ عوارض عارضات، لقب القاب القابات، وجہ وجوہ وجوہات، فیض فیوض فیوضات۔